تیرے بچ گردا میں کیا شبیر کو لوٹن دی طاقت موگ گئی ہے کونیاں نے باہر ٹور کے پیالہ پاؤں کھایا تیری لاش اتے میرا اکبر پتر جوانے میں نو کچھ نہیں دسدا الحمدللہ میری طرف کو تو زیادہ آنسو آ گئے شبیر پتر دس سال جو نیچ پایا کہ عزادار آدمی شبیر شور ساری رات جاگ جاگ کے گلیاں پوچھن اکبر دی اذان دا ویلا نہیں ہو میں سب کے رکھ لے پیر دیتے رکھنے نہیں رکھ لے آج میں بچی چیتا میں رسیاں لے کے نہیں آیا وہ ہو رام جڑے پٹیاں بندے رہے میں بچی ہزاراں تیرا ہاتھ نہ لے بابا بسم اللہ جی میں دل چی کبا شبیر پتر دے سینے تے رکھیا سجا ہاتھ بچی پایا پہلا حلاوہ دیتے عرش خدا دا حلے دوجا حلاوہ دیتے زمین کربلا دی حلیے تریجا حلاوہ دیتے اکبر دی آواز آئیے بابا میں نہیں پیا حلدا زمین پی حلدی پتر دی مسلاں دی جم گیا دینا صرف زمین نہیں آیا اللہ دا عرش پیا حلدا چوتھا حلاوہ دے آئے شبیر ادن میں دو ہاتھ رکھے اے کمینیاں بچی ماری منتج بن مرہ حسین بن نبی بابا کنڈا دے پاسو بچی ماری نے سینے جلو ہے دا پھل پار ہویا بابا لوئی نیاں ترے نوکا میری پسنیاں پھس گئی ہیں بابا بدماش بھی ہنس دے نہیں لوگ مزاق بھی کر دے نہیں لیکن کر بلا نو بڑھنا کہ بچی نہیں نکلنی اکبر تم بس بھری مالا لیا کوئی بڑے حوصلے والا بندہ ہوئے گا کہ نہیں ہونا ہے نہ نکلے اکبر دی آواز آئیے بابا بچی چکڑیاں ہاتھ میرے سینے دو چال ہے او مادمیاں شبیر ہاتھ چاہیے دوان دی آواز آئیے لے بابا زانو میرے سینے دے رکھ لے شبیر پتر دے سینے دے زانو رکھے لے بابا دعا ہاتھ نال بچی نو لولا میں قرآن دی قسم شبیر لولا ہے بچی کلی نہیں آئی کلے Yeah.
ਸਾਰੀ ਮਾਂ ਲੈਲਾ ਸ਼ਬੀਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਸੀਨਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਖਮ ਛੁਪਾਵਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਵੀ ਫਿਰ ਮਾਂ ਆਈ